ایران میں روڈ پر کچرا نہیں پھینکا جاتا کچرے کے لیے سگریٹ کے ٹکڑے ڈالنے کے لیے ہر جگہ دیواروں پر اس طرح کے شیشے لگائے گئے جس میں آپ سگریٹ کے تو وہ ڈال سکتے ہیں روڈ پہ پھینکنا منع ہے ابھی میں جا رہا ہوں باغ دولت آباد یہ بھی ایران کا ایک تاریخی باغ ہے اور سنیپ ٹیکسی بلائی ہوئی یہاں پر چوک ہے چوک پہ میں انتظار کر رہا ہوں ایران میں روڈ پر کچرا نہیں پھینکا جاتا کچرے کے لیے سگریٹ کے ٹکڑے ڈالنے کے لیے ہر جگہ دیواروں پر اس طرح کے شیشے لگائے گئے جس میں آپ سگریٹ کے وہ ڈال سکتے ہیں روڈ پہ پھینکنا منع ہے باغ دولت آباد جانے کے لیے میں نے اسنیپ سے ٹیکسی منگوائی دو مرتبہ میں نے ریکویسٹ بھیجا لیکن دونوں مرتبہ مجھے یہی کہا گیا کہ ٹیکسی ہم ڈھونڈ رہے تقریباً پانچ منٹ تک میں نے انتظار کیا لیکن ٹیکسی نہیں آئی ابھی میں پیدل باغ دولت آباد جا رہا ہوں گوگل میپ کے ذریعے گوگل میپ یا گوگل کے جو پروڈکٹس ہیں وہ ایران میں نہیں چلتے وی پی این کے ذریعے آپ لوکیشن ڈھونڈ سکتے ہیں یعنی وی پی این آن کر کے پھر یہ سارے جو ایپس ہیں وہ کام کرتے ہیں یہ مین روڈ ہے اور پیدل میں ابھی جا رہا ہوں سال نو ہے تو کافی لوگ ایران میں گھومنے کے لیے باہر آئے ہوئے ہیں خاص کر آپ سیاحتی مقامات جہاں پر بھی جاتے ہیں تو آپ کو لوگ ہی لوگ نظر آئیں گے چوک پہ ریڈ لائٹ آن ہے تو ساری گاڑیاں ایک دم سے رک گئی یا پر کسی بھی چوک پر آپ کو ٹریفک والا نہیں ملے گا اور نہ ہی ہر جگہ آپ کو تنگ کیا جائے گا یہ سائیکل یہاں پر کھڑے ہیں اور یہ سرکاری طور پر یہاں پر سارے بند ہیں اگر کوئی اس کو ڈرائیو کرنا چاہے تو شاید اس کی فیس ادا کرنی پڑتی ہے اس کے بعد پھر آپ کو ڈرائیو کر سکتے ہیں میں پیدل چل کے جا رہا ہوں تو میں نے اس بھائی سے پوچھا کہ باغ دولت آباد کس طرف ہے اس نے مجھے لفٹ دیا اور ابھی مجھے باغ دولت آباد پہنچائے گا تشکر مہربان سلام سلامت رہیں اس وقت میں دولت آباد گارڈن کے اندر داخل ہو چکا ہوں یہ بھی ایران کا یزد کا ایک تاریخی ٹورسٹ اسپاٹ ہے اور لوگ یہاں پر آتے ہیں گھومنے کے لیے یہاں پر مقامی جو ایرانی ہے ان کے لیے ایک ریٹ ہر جگہ الگ الگ ہے یعنی ایرانی جو مقامی ہے ان کا ایک ریٹ ہے اور جو باہر کے ہیں ان کے لیے الگ ریٹ ہے مجھ سے یہاں پر تقریباً 10 لاکھ ریال چارج کیے گئے
ये पानी के लिए ये जगह बनाया गया है। ये एक हैंडल है, यहाँ से आप पाइप निकालेंगे और इसमें डालेंगे, जब ये आप प्रेस करेंगे तो फिर आप पानी पी सकते हैं, और जब आप पानी पी लें तो फिर यहाँ पर इसको पाइप के साथ इसे प्रेस करेंगे तो वो पाइप खुद बखुद अंदर चला जाएगा, और इस तरह आप जो भी बंदा आएगा वो पानी पीता रहेगा। बाग के दाखिली दरवाजे एक छोटा सा बाजार भी है, जो लोग यहाँ पर घूमने के लिए आते हैं वो फिर ये चीज़ें खरीदते हैं। ये सारे लकड़ी के बने हुए और बहुत ही नफासत से ये काम किया गया है। यहाँ पर ये काम ये उस्ताद है और यहीं पर ये सारी चीज़ें बनाते हैं। ये तो ये था बाग की सैर, बहुत ज़बरदस्त जगह है, अगर आप कभी ईरान आए तो इस बाग को ज़रूर विज़िट करें।